अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम उज़्बेकिस्तान के उस शहर की सैर करने जा रहे हैं जिससे इस्लाम का कदीम मकामात का और औलिया कराम का दिल से भी कहा जाता है। यहाँ जाकर आपको ये महसूस होगा कि हम 2500 साल पीछे चले आए हैं। यहाँ के लोगों की खूबसूरत और सादा ज़िंदगी, कदीम विरसा और खूबसूरत शादियाँ, ये सब देखेंगे आज की इस वीडियो में। आज हम सैर करने जा रहे हैं बुखारा शहर की। चलो चलते हैं, आज के इस शानदार सफ़र का आगाज़ करते हैं। बुखारा उज़्बेकिस्तान का एक कदीम और ख़ूबसूरत शहर है जिसकी हर गली मोहल्ला दीवारें हमें 2500 साल पीछे ले जाती हैं। यहाँ के लोग ज़्यादातर घर और कदीम मकामात मट्टी रंग के हैं जो इस शहर को मज़ीद प्यारा बनाते हैं। ये शहर 143 मुरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है। अगर देहाती इलाकों को शामिल किया जाए तो 73 मुरबा किलोमीटर मज़ीद शामिल हो जाता है। इस शहर में 2,80,000 के करीब लोग रहते हैं। बुखारा के लोग बहुत ही खूबसूरत हैं और ये लोग इस्लाम के बहुत करीब हैं। उज़्बेकिस्तान के लोग अपनी मेहमान नवाजी के हवाले से काफ़ी मशहूर हैं। मेहमानों को ट्रेडिशनल खाना पेश करना और इनकी इज़्ज़त अफजाई करना इन लोगों का पेशा है। चले अब हम बात करते हैं बाई कलां देखते हैं जो एक मजहबी कदीम विरसा है जिसके मानी हैं अजीम पाँव। ये एक अजीम मस्जिद है जिससे 12वीं सदी में पाए तकमील तक पहुंचाया गया। इस मस्जिद का सिर्फ एक मीनार है जो सदियों पुराने नक्शो निगार का लिबास अपने ऊपर ओढ़े हुए है। इस मीनार की खूबसूरती, इसके ऊपर बनी हुई डिज़ाइन की वजह से ये मीनार 45.6 मीटर ऊंचा है। और हैरत अंगेज़ बात यह है कि इस मस्जिद के 288 गुंबद हैं जिनके ऊपर 208 सतून हैं। अगर हम आसमान से देखें तो इसे एक अलग नज़ारा पेश करता है। नीले रंग का गुंबद सबसे बड़ा, इस कदीम मस्जिद को देखने सालानों लाखों लोग यहाँ आते हैं। इस मस्जिद का गेट बहुत बड़ा है जिसके ऊपर कुरान पाक की आयत लिखी गई हैं। शहर बुखारा की शादियाँ इंतहाई मुनफरद और खूबसूरत होती हैं। ये लोग शादियों में ट्रेडिशनल लिबास पहनते हैं। ये लोग शादियां लग्जरी लेवल पर करते हैं। ज़्यादातर शादियां बड़े बड़े मैरिज हॉल्स में की जाती हैं जहां दुनिया का बेहतरीन खाना पेश किया जाता है। खूबसूरत अंदाज में खुश्क मेवाजात, मिठाइयाँ और सलाद पेश की जाती है। ये लोग गाय का गोश्त और घोड़े के गोश्त को रोस्ट और स्टीम करके सर्व करते हैं। यहाँ का रवाज है कि दूल्हा दुल्हन को बाहर गाड़ी से कंधों पर उठाकर अंदर ले आता है और मैरिज हॉल में सबके सामने स्टेज पर खड़े हो जाते हैं। सब लोग मैरिज हॉल में मिलजुल कर एक ख़ास ट्रेडिशनल रक्स करते हैं जो इंतहाई खूबसूरत है। इस शादी के बाद एक ही घर में मिलजुल कर रहने को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। आपके नॉलेज में इजाफ़ा करता चलूँ, बेशक ये एक इस्लामी मुल्क है लेकिन यहाँ के लोगों का लिबास, रहन सहन यूरोपीय लोगों के लिबास से बिल्कुल कम नहीं। चलिए अब हम बुखारा के खूबसूरत और कदीम बाज़ार देखते हैं। ये बाज़ार कई सौ साल पुराने हैं मगर आज भी सयाह इनको देखकर दीवाने हो जाते हैं क्योंकि यहाँ सदियों पुरानी उज़्बेक सकाफ़त आज भी ज़िंदा है। ये बाज़ार इंतहाई बड़े और साफ़ सुथरे हैं। उज़्बेकिस कल्चर की हर चीज़ यहाँ से मिल जाएगी। अगर ओल्ड सिटी बुखारा को देखें तो हम सदियों पीछे चले जाते हैं। ओल्ड सिटी बुखारा को इंतहाई खूबसूरती के साथ बनाया गया है। खुले खुले रोड और साइडों पर दुकानें। जो लोग भी बुखारा जाते हैं वो ओल्ड सिटी में जाकर एक दफ़ा शॉपिंग ज़रूर करते हैं। यहाँ लोग पैदल वॉक करते हैं और जहाँ के दिलकश नज़ारों को कैमरों की आंख में बंद करते हैं। दोस्तों, बुखारा शहर के कदीम वक्तों में बुखारा यक बुखार के नाम से पुकारा जाता था लेकिन आज बाद में इसे ईरानी और अरबी सल्तनतों ने बुखारा नाम से पुकारना शुरू कर दिया।
بخارا کے لوگ انتہائی نرم دل اور آپ کو بخارا کے بازاروں اور گلی محلوں میں پرانے روایتی لباس پہن کر لوگوں کی بہت بڑی تعداد ملے گی۔ شہر بخارا کے ارد گرد بے شمار تاریخی اور قدیم شہر بھی موجود ہیں۔ مشرق کی جانب سمرقند واقع ہے، جو ہزاروں سال پرانی تاریخ اور تیموری سلطنتوں کی وراثت کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں۔ بخارا میں لوگ زیادہ تر کھیتی باڑی سے تعلق رکھتے ہیں، جبکہ ایک بہت بڑی تعداد ہاتھ سے بنائے جانے والی چیزوں کی صنعت سے تعلق رکھتے ہیں، جیسا کہ قالین، جائے نماز اور کپڑا وغیرہ۔ شہر بخارا میں ہاتھ سے بنائے جانے والے قالین انتہائی مہنگے اور مضبوط اور خوبصورت ہوتے ہیں، جو مہنگے داموں فروخت کیے جاتے ہیں۔ بخارا میں آپ کو پیتل کے بنے ہوئے برتن عام ملیں گے، جو سستے بھی ہیں اور مضبوط بھی ہیں۔ بخارا دنیا کے جدید ترین شہروں میں آتا ہے۔ یہاں آپ کو 275 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی بلٹ ٹرین بھی ملے گی، جو ازبکستان کے دوسرے علاقوں سمیت ہمسایہ ممالک تک بھی جاتی ہے۔ شہر بخارا میں بس ٹرانسپورٹ اور ٹیکسی کی بھی بہترین نظام موجود ہے۔ شہر بخارا میں خوبصورت مسجدوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ اذان ہوتے ہی لوگ نماز ادا کرنے کے لیے مسجدوں کا رخ کرتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس شخصیت کی جس کی قلم سے لکھے ہوئے ایک ایک لفظ امت مسلمہ کے لیے بہت اہم اور دنیا کے ہر مسلمان کے رتبے کو جانتا ہے۔ یہ ہے امت مسلمہ کے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، جو محدث اور محقق بھی ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی کو احادیث نبوی کو جمع کرنے میں وقف کر دی۔ آپ کا پورا نام محمد بن اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ علیہ ہے۔ بچپن سے ہی ایک غیر معمولی ذہانت کے مالک تھے۔ صرف 10 سال کی عمر میں آپ نے قرآن پاک کو حفظ کیا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے احادیث کو جمع کرنے کے لیے پوری دنیا کا سفر کیا، جیسے کہ مدینہ منورہ، مکہ مکرمہ، بغداد، شام، مصر اور خراسان تک۔ جہاں کہیں بھی کسی کے پاس کوئی احادیث ہوتی، آپ ہزاروں کلومیٹر کا سفر کر کے اس احادیث کو سنتے اور محفوظ کرنے کے لیے پہنچ جاتے۔ آپ نے ان تمام احادیث کو اپنی کتاب صحیح بخاری میں لکھا، جو 100% مستند اور آج دنیا کا ہر عالم مسلمان صحیح بخاری کے بغیر کچھ بھی نہیں۔ آپ کی وفات 256 ہجری میں خرطنگ نامی گاؤں میں ہوئی اور یہاں آپ کا مزار مبارک بھی موجود ہے۔ سالانہ لاکھوں علماء کرام آپ کے مزار پر حاضری دیتے ہیں۔ اب ہم سیر کرتے ہیں عرب قلعے کی، جسے بخارا کا دل بھی کہا جاتا ہے۔ یہ قلعہ صدیوں پرانا ہے، جس کے اندر آج بھی عجائب گھر، تاج پوشی کا دریا، تخت کا کمرہ، استقبالیہ اور دربار کی مسجد یہ سب موجود ہیں۔ چنگیز خان نے جب 12ویں صدی میں بخارا پر قبضہ کیا تو سب سے پہلے یہی قلعہ اس کی زد میں آیا۔ چنگیز خان نے اس قلعے کا بہت بڑا حصہ جلا دیا تھا، جس کے بعد حکمرانوں نے دوبارہ سے تعمیر کروایا تھا۔ تیموری خاندان کی حکومت کے بعد یہاں بخارا کے عالم انفیلیٹ حکمرانی کر دیتے تھے۔ یہاں عالمی باعث ریاستی منصوبے اور انصاف کے فیصلے ہوا کرتے تھے۔ دوستو، اب ہم دیکھتے ہیں چہ مقبرہ، جو 4 میناروں پر مبنی ایک عمارت ہے، جس کے مینار اپنی منفرد ڈیزائننگ کی وجہ سے کافی مشہور ہیں۔ ایسے مینار جو پوری دنیا میں صرف بخارا شہر کے اس جوہر مقبرے کے ہیں۔ یہ قدیم عمارتوں میں سے ایک ہے جو صدیوں پرانی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے مہر عرب مدرسہ، جو صدیوں سال پرانا ہے۔ آج بھی یہ مدرسہ علم اور فن کا مرکز ہے۔ اس کی عمارت پر لگنے والی خوبصورتی ٹائلز ورک، حیرت انگیز انفراسٹرکچرز، خوبصورت کالم اور شام کے وقت لائٹنگ کی وجہ سے بخارا کا موسم زیادہ تر خشک اور گرم ہوتا ہے۔ گرمیوں میں 35 سے 40 ڈگری درجہ حرارت عام ہوتا ہے۔ سردیوں میں ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں۔ شہر بخارا کے ارد گرد علاقے باقاعدہ زرخیز ہیں۔ کچے پکے گھر، مال مویشی، یہ سب آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ تو
تو ناظرین یہ تھی آج کی ہماری بخارا کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ہماری ڈاکومنٹری اچھی لگی ہو۔ کمنٹ باکس میں آپ نے اظہار خیال لازمی کرنا ہے۔ آپ کی اظہار خیال اور آپ کا ایک لائک اور آپ کا ایک سبسکرائب ہمارے لیے موٹیویشن کا سبب بنتا ہے۔ دوستوں اسی طرح تعاون کا شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک۔ اللہ حافظ۔